अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक सुमैर, डेली मुमताज डिजिटल से। नाजरीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बिलाखिर अनाउंसमेंट कर दी है कि अमन माहदे के लिए वो पाकिस्तान आएंगे। ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है पाकिस्तानियों के लिए भी, खित्ते में अमन के लिए भी। और हमने और मैंने बिलखसूस अपने देखने वालों को, सुनने वालों को 14 अप्रैल को ही बता दिया था कि डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान आ सकते हैं। हालांकि उन्होंने जो अनाउंसमेंट की है रात को की है, रात पाकिस्तानी टाइम 11:10 पे उन्होंने अनाउंसमेंट की है। और उन्होंने बड़ी तारीफ की है एक मरतबा फिर फील्ड मार्शल की और प्राइम मिनिस्टर की। पाकिस्तान जो इतना बड़ा काम कर रहा है अमन के लिए, उसकी मंजिल करीब है, इस पर मैं बताऊंगा। फिर नाजरीन, लोड शेडिंग और साथ ही एक बड़ी खबर आई है, मौजें ख़त्म हो रही हैं, अयाशियाँ ख़त्म हो रही हैं। जो मुफ्त बिजली मिलती थी आज ऑर्डर हो गए। मुफ्त बिजली किनको मिलती थी? मुलाजमीन को, अरबों खरबों रुपए की, और उसका बोझ किसके पड़ता था? आम सार्फ पे। इसकी मैं डिटेल बताऊंगा। सबसे पहले मैं आता हूं नाज़रीन, आप पहले ये मेरी वीडियो सुनिए। 14 अप्रैल को मैंने क्या कहा था, अमेरिकी सदर पाकिस्तान आ रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी पाकिस्तान आ सकते हैं। जी नाज़रीन, आपने सुना, हमने पहले बाखबर कर दिया, पहले इतला दे दी, क्योंकि हमें अपने नाज़रीन बड़े अजीज़ हैं जो हमें सुनते हैं, देखते हैं। बता दिया, रात को उन्होंने अनाउंसमेंट की, प्रेस टॉक की, और उसमें कहा आई माइट गो इस्लामाबाद, ये लफ्ज़ यूज़ किया, मैं आ सकता हूँ। मुहतात लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, लेकिन आ रहे हैं। यहाँ जो तैयारियाँ हैं इस्लामाबाद में, उस हिसाब से। और ये बड़ी है कि बड़े तवील अरसे बाद, यानी 20-22 साल बाद कोई अमेरिकी सदर पाकिस्तान आएगा। आखिर में बुश आए थे परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, और जब परवेज़ मुशर्रफ ने मार्शल लॉ लगाया था तो बिल क्लिंटन आए थे और उन्होंने जस्टिस रिटायर्ड रफ़ीक तारड़ से मुलाकात की थी, मरहूम से, जो उस वक्त प्रेसिडेंट थे, और परवेज़ मुशर्रफ चीफ एग्जीक्यूटिव थे। और क्या कहा था नाज़रीन, उन्होंने क्या कहा था बता देता हूँ। उन्होंने कहा था नवाज शरीफ को जल्दी से जेल से निकालो और भेजो सऊदी अरब। उसके बाद से सारा हुआ। और नवाज शरीफ के ताल्लुकात कैसे बने थे बिल क्लिंटन से, मुख्तसरन बता देता। जब एटमी धमाके 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने करने थे, तो 5 मरतबा टेलीफोन कॉल की कि ना करें, $5 अरब ले लें, ये कर लें। तो वो फैसला जब अमरीका, और फिर उसके बाद इनके ताल्लुकात हो गए शुरू। तो मोनिका लेविंस्की का स्कैंडल आ गया उनके साथ, वो प्रेसिडेंट थे। इम्पीचमेंट शुरू हो गई कांग्रेस में। तो नवाज शरीफ ने एक ख़त लिखा, और उस वक्त उनके एक एडवाइज़र होते थे जाहिद साहब, बड़े सीनियर ब्यूरोक्रेट रहे, उन प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी थे एक ज़माने में उनके। उन्होंने एडवाइस की, तो उन्होंने एक गुड जेस्टर के तौर पे ख़त लिखा, और उसके दिल में बड़ी कदर आई। तो क्लिंटन ने अपनी इंटरव्यूज़ में बाद में कहा कि नवाज शरीफ बहुत अच्छे आदमी हैं। उन्होंने अमेरिकन साफ़ी ने पूछा आप क्यों तारीफ, उन्होंने कहा 2 ज़ाती वाक़यात हैं। एक तो उसने मुल्क के मफाद में फ़ैसला किया, मेरा दबाव, अमेरिका का दबाव, और $5 अरब की पेशकश ठुकरा दी, और एटमी वाक़या की है। और दूसरा, मैं एक ज़ाती मसले में फंस गया था, मेरे साथ हमदर्दी का इज़हार किया। तो ये होता है इंटरनेशनली आपको ताल्लुकात रखना। ये नहीं होता कि आप ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल करें और जहाज़ न्यूयॉर्क से उड़े और उड़ते ही उतरवा लिया जाए सऊदी अरब का। ये होता रहा माजी में। बड़ी खुशी की बात है, मैं मौजू से हटना नहीं चाहता। तेहरान में बड़ी मुलाकातें हुई हैं फील्ड मार्शल की, फौजी कमान से भी हुई हैं, ईरानी प्रेसिडेंट से भी हुई हैं, ईरानी स्पीकर से भी हुई हैं, फॉरेन मिनिस्टर से भी। तो जो खाकी मुफ्ती वाली डिप्लोमेसी है बड़ी कामयाबी से जा रही है। और मैंने पहले भी खबर दी थी कि ईरानी प्रेसिडेंट भी इस्लामाबाद आएंगे और अमेरिकी सदर भी आएंगे। आज अभी आपको साथ एक और खबर देता चलूँगा। अगर ये मायदा ऑलमोस्ट फाइनली है, जो मालूमात हैं कुछ छोटी मोटी है,
معاملات رہ گئے. تو پھر MBS بھی آئیں گے پاکستان، امکانات ہیں. ترکی کے صدر بھی آئیں گے، قطر کے امیر بھی آئیں گے، اور بھی ممالک سے کچھ ڈیلیگیشن ہائی لیول کے. یہ زیر غور ہے چیز، فائنل نہیں ہے ابھی. میں یہ محتاط گفتگو کر رہا ہوں، فائنل نہیں ہے. تو اور بھی دوست ممالک سے آئیں گے. تو یہ امن معاہدہ ایک تاریخی دستاویز ہوگی دنیا کے لیے، خطے کے لیے، ایران کے لیے، پاکستان کے لیے، خلیجی ممالک کے لیے. اور پاکستان کا جو وقار بلند ہو رہا ہے اس پہ پورے پاکستانی خوش ہیں، فخر سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بڑا اچھا ہو رہا ہے. اور کلنٹن نے رات کو اپنا ٹرمپ نے جو کہا ہے، جو تعریف کی ہے، پہلی دفعہ تو نہیں کی. پھر لبنان کی بھی جنگ بندی آلموسٹ ہو گئی ہے، اور وہ کہہ رہے میں نے 10 جنگیں بند کرا دیں. تو پہلے جنگ شروع کیوں کرتے ہیں؟ نوبل امن انعام کے لیے جنگ بند کرا دی، پہلے شروع کراتے. وہ چھوڑیں، بحث دوسری طرف ناظرین چلی جائے گی، بات لمبی ہو جاتی ہے. بہرحال شہباز شریف صاحب ترکیہ میں ہیں، میں جب ریکارڈنگ کرا دوں وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. رات تک انشاءاللہ پاکستان واپس پہنچ جائیں گے، اور پھر ان کے ٹویٹ کا انتظار کیجیے. اس ٹویٹ میں سے خبر نکلے گی کہ فلاں ڈیٹ کو اگلے ہفتے میں اسلام آباد میں معاہدے پہ دستخط ہوں گے اور مذاکرات کا دوسرا دور. امید ہے تیاریاں اسلام آباد میں بہت بڑی رینوویشن ہو رہی ہے ریڈ زون میں، ادھر ادھر. میں آج گھوم کر بھی آیا ہوں، دیکھ کر بھی آیا ہوں چیزوں کو، جو ارینجمنٹس ہو رہے ہیں بڑے زبردست ارینجمنٹس ہو رہے ہیں. کاش ہماری سڑکیں ہمیشہ CDA اسی طرح رکھے. سڑک ٹوٹ جائے تو جب تک کوئی کھڈے میں گرے نا، ٹھیک نہیں کرتا یہ CDA. صرف VVIP سیکٹرز کا خیال رکھتے ہیں CDA والے، خدا کا خوف کریں. اب VVIP سب کا باپ آ رہا ہے تو ساری سڑکیں ٹھیک ہو رہی ہیں، لائٹیں ٹھیک ہو رہی ہیں. روٹین میں بھی ٹھیک رکھو نا، عام شہری کے لیے بھی ٹھیک رکھو نا سڑکوں کو، ماحول کو. بہرحال خوشی کی بات ہے، ارینجمنٹس بڑے اچھے ہو رہے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ پاکستان اپنے مقاصد میں کامیاب ہوگا اور پاکستان آگے بڑھے گا. ناظرین، دوسرا معاملہ ہے لوڈ شیڈنگ. تنقید ہوئی حکومت پہ، تو اویس لغاری نے جو برا بلا کہلوانا تھا حکومت کو 24 گھنٹوں میں، حالانکہ سفارتی مشن پہ تھے پرائم منسٹر بھی اور فیلڈ مارشل بھی، اور لوگ بڑے خوش. لیکن یہ اس طرف سے تو مس مینجمنٹ بھی تھی، کچھ جینین معاملات بھی ہیں، RLNG ہو گئی اور پن بجلی کا بھی ہو گیا، لیکن اس کو مینج کرنا نا. تو کل سے لوڈ شیڈنگ یقیناً کم ہوئی ہے. میں جس علاقے میں رہتا ہوں وہاں بھی کم ہوئی ہے، 2 گھنٹے ہوئی ہے ٹوٹل، اور آگے چل کے کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی ختم ہو جائے گی. پھر ایک اور خوشی کی خبر ہے جس کے لیے ہم ہمیشہ سے بول رہے ہیں. تو میں نے چیک کیا کہ یہ مفت بجلی کب سے ملنی شروع ہوئی، تو جو پتہ چلا کہ یہ تو ایوب خان صاحب کے زمانے سے مل رہی ہے جی. وابڈا اس زمانے میں وابڈا ہوتا تھا، وابڈا الگ ہے اور اب بجلی کی کمپنی ہے. تو وہ جتنے مرضی یونٹ، کھانے بھی وہاں پکا رہے ہیں، سردیوں میں کیا کر رہے ہیں، ہیٹر چلا رہے ہیں بجلی کے، گرمیوں میں AC چلے جا رہے ہیں. ہمارے ایک جاننے والے ایک علاقے میں رہتے ہیں جو اسی کمپنی سے ریٹائر ہوئے، تو ان کے گھر جو بھی جاتا تھا تو گرمیوں میں 4 5 AC ہر وقت چل رہے ہوتے تھے. ذاتی تجربہ بتا رہا ہوں. تو ان کو ہم کہتے تھے بس کرو یار، بیٹھے ہوئے ہیں. کہا فری بجلی مل رہی ہے جی. ہم کیا، ہمارے تو بزرگوں نے اس کمپنی کی اتنی خدمت کی ہے. تو میں نے کہا وہ فری میں کام کیا، تنخواہ ملتی تھی جی. اب پینشن مل رہی ہے جی، مل رہی ہے. تو میں نے کہا پھر خدا خوف کریں، ایک چلائیں ایسی. جہاں تو یہی اشیاء ہو رہی ہیں. آج اویس لغاری نے ابھی ٹویٹ کیا، ہائی کورٹ کے حکم پر ہوا ہے. ہائی کورٹ میں خود گئے تھے، گورنمنٹ گئی ہوئی تھی، کیونکہ گورنمنٹ نے پہلے بھی یہ شہباز شریف صاحب نے فیصلہ کیا تھا کہ ختم کریں. تو وہ کچھ یونین بازی ہوتی ہے، وہ چلے گئے بجلی پیداوار کمپنیوں کے ملازمین جی. ہائی کورٹ میں اسٹے ہو گیا، اب وہ ختم ہو گیا اور اناؤنس ہو گیا. اس سے اربوں خربوں کی بچت ہوگی، اور وہ جو بچت ہوگی امید ہے پھر بجلی کی قیمت نہیں بڑھائیں گے. تو پھر میں اویس لغاری صاحب کو کہوں گا جائیں ڈیرہ غازی خان رہیں، یہاں کیا کرنا آپ نے. تو خدا کرے اچھا یہ فیصلہ ہے. اچھا جو فیصلہ ہوتا ہے اپریشیٹ کرنا چاہیے، اور میں کرتا ہوں اس کو. شکریہ. انشاءاللہ ناظرین جلد ملاقات ہو. اللہ حافظ.